سیمت سے شروع کیا جاتا ہے یہ جو رکن یمانی ہے یہ بھی جنت کا پتھر ہے
چل ہے تو صبح آپ سے آتے ہوئے شیئر کی تھی انفارمیشن کیسے حرم میں آئے اور کچھ بریف میں ایڈ کروں گا جو آگے ہم نے نفل خواب اور باقی بہت کچھ اور ابھی واپسی کا سفر شروع ہے تو واپسی کا بھی دکھاتے ہیں آپ کو اور اس طرح ہر نماز کے بعد جو ہے یہ لوگ سیل پڑھنے شروع کر دیتے ہیں ان کی وجہ سے جو ہے مزید رش میں اضافہ ہوتا ہے سموتھ موومنٹ نہیں ہوتی ہے پولیس والے آتے ہیں یہ بھاگ جائیں گے یہ پھر آ جائیں گے یہ دیکھو چیک کریں اور انہوں نے اردو ہندی سب سیکھا ہوا ہے اور ایک اور چیز آپ کو لوگ آفر کرتے ہیں کھانے کی کوئی چیز تو لیا کریں مہمان نوازی جو ہے نا وہ بھی ہیں لوگ کھجور چائے پانی قہوہ وہ بھی آفر کرتے ہیں تو وہ لے لیا کریں آپ لوگ ابھی ہم بس اسٹیشن کے بالکل قریب پہنچنے والے ہیں دعا کریں بس جو ہے وہ مل جائے یہ دیکھیں ابھی نماز ختم ہوئی ہے فوری آنا شروع ہو گئے یہ لوگ ہاں جی تو ابھی اس طرح جو ہے نا آ کے بس میں آپ نے بیٹھ جانا ہے اسٹیشن سے اور بس بھر چکی ہے ابھی آپ کو ہوٹل کے سامنے ڈراپ کر دیں گے دین آور سفر از اینڈ ہمارا سفر وہاں پہ اینڈ ہو جائے گا ہاں جی دوستو تو بھیا اس طرح آپ نے آ کے بس میں بیٹھ جانا یہیں سمندر کے باہر اندھیرے کی وجہ سے ویڈیو خاص نہیں بنی اس لیے میں یہ کلپ ایڈ کر رہا ہوں تو جس طرح بس سے اترے ویسے ہی آ کے اپنے بیٹھنا ہے اپنے ہوٹل کی بس میں اور سم ٹائم آپ سے بہت زیادہ رش ہو تو کارڈ بھی پوچھتے ہیں کہ اگر سیم ہوٹل کا کارڈ ہے آپ کے پاس موبائل میں یا ویسے تو آپ کو جو ہے بیٹھنے دیں گے ادروائز آپ قریب قریب کے جو دوسرے ہوٹل ہیں ان میں بھی بیٹھ سکے جو گارڈ کا بندوبست کر سکتے ہیں جزاک اللہ اور اس طرح کچھ عورتیں جو ہے مانگتی بھی ہیں یہ عورت تھوڑا ایکٹنگ کر رہی ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ مانگ بھی رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر وہ انہوں نے بولا جی بیٹھ جاؤ اب وہ کہتی نہیں نہیں نو پرابلم اٹس اوکے ابھی بیٹھیں گے اگلے ٹرپ پہ جو ہے وہاں سے پھر مانگیں گے اس طرح کے بہت سے لوگ آپ کو مانگنے والے ملیں گے ہاؤس فل اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے ہاں جی دوستو تو بھیا اس طرح جو ہے نا بس پہ بیٹھنے آپ نے اور کھچا کچ بھری بسوں میں سفر کے سن برداشت کرتے ہوئے گرمی پسینہ آپ نے واپس آ جانا ہے ہوٹل میں یہ ابھی ہم تین بس سے نکلے ہیں